میرے نہایت کرم فرما میرے بزرگ جناب رانا تاج محمد نون صاحب، جناب محترم قبلہ میرے استاد محترم اعظم چشتی صاحب کے عاشق تھے، اور انہی کی وجہ سے آپ بھی ہم سے بڑی محبت کرتے ہیں، اس لیے ان کے ذوق کے مد نظر میں ناصر کے چند اشعار نظر کرتا ہوں. سر محبت سے دروشی پڑھ دیجیے تمام حضرات. ملک صاحب راستے نکھر نکھر راستے راستے نکھر نکھر گئے راستے نکھر نکھر گئے مصطفیٰ جدھر جدھر گئے ہو مصطفیٰ جدھر جدھر گئے مصطفیٰ جدھر جدھر گئے راستے نکھر نکھر گئے راستے نکھر نکھر گئے مصطفیٰ جدھر جدھر گئے مصطفیٰ جدھر جدھر گئے مصطفیٰ جدھر جدھر گئے جدھر جدھر بھی گئے وہ کرم ہی کرتے گئے جدھر جدھر بھی گئے وہ کرم ہی کرتے گئے کسی نے مانگا نہ مانگا وہ جھولی بھرتے گئے مصطفیٰ جدھر جدھر گئے آپ بھی کہہ دیجیے مصطفیٰ جدھر جدھر گئے گئے راستے نکھر نکھر گئے اور شیر ملاحظہ ہو جبرائیل بھی ہے خود جبرائیل بھی ہے دم بخود جبرائیل بھی ہے دم بخود شاہدین کدھر کدھر شاہدین کدھر کدھر گئے راستے نکھر نکھر گئے مصطفیٰ جدھر جدھر گئے گئے مصطفیٰ جدھر
جدھر گئے اور قبلہ ملک اکمل صاحب شعر دیکھیے کہ خود بتا رہے ہیں راستے خود بتا رہے ہیں راستے خود بتا رہے ہیں راستے کہ مصطفیٰ ادھر ادھر گئے مصطفیٰ ادھر ادھر گئے خود بتا رہے ہیں راستے خود بتا رہے ہیں راستے کہ مصطفیٰ ادھر ادھر گئے گئے مصطفیٰ ادھر ادھر گئے راستے نکھر نکھر گئے مصطفیٰ جدھر جدھر گئے اور کیا خوبصورت شعر کتنے دل نشین تھے ان کے بول کتنے دل نشین تھے ان کے بول روح میں اتر اتر گئے گئے روح میں اتر اتر گئے گئے روح میں اتر اتر گئے راستے جدھر نکھر نکھر گئے اور خوش نصیب ان کی راہ میں خوش نصیب ان کی راہ میں جان سے گزر گزر گئے جان سے گزر گزر گئے اور مکتا ہے سرور ان کا حسن دیکھ کر ہاں سرور ان کا حسن دیکھ کر سب ہنسی ٹھہر ٹھہر گئے سب ہنسی ٹھہر ٹھہر گئے مصطفیٰ جدھر جدھر گئے راستے نکھر نکھر گئے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز سے جناب منیر حسین ہاشمی سعیدی صاحب بارگاہ رسالت ماہ میں ہدیہ عقیدت پیش کر رہے تھے صاحب کہہ دیجئے سبحان اللہ آپ کے سبحان اللہ کی آواز بہت کم ہے تمام سنی ہے اور عاشق رسول ہے ذرا زور سے کہہ دیجئے سبحان اللہ دعوت دے رہا ہوں ملک پاکستان کے نامور اور عظیم نقیب محفل محترم جناب
ماشاءاللہ، ذرا ذوق سے کہیں سبحان اللہ. ابھی ملک صاحب کہہ رہے تھے اتنا بڑا مجمع ہے تو سبحان اللہ کی آواز بہت کم ہے، ساڑھے سنیا کو بخت لگ گئے سبحان اللہ ہی بھول گئے. ذرا ذوق نہ لگو سبحان اللہ، ملک صاحب کو پتہ لگے سنی جاگ دے پہ. ذرا ذوق نہ لگو سبحان اللہ. دعوت ہوں گا ملک پاکستان کے نامور اور عظیم ثنا خان مصطفیٰ، جن کا تعلق ڈیرہ نواب سے ہے، میری مراد جناب ملک عبد المصطفیٰ سعیدی صاحب سے ہے، تشریف لائیں گے اور بارگاہ رسالت ماہ میں ہدیہ عقیدت پیش کریں گے. بلند آواز سے نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. بسم اللہ الرحمن الرحیم.